بسم الله الرحمن الرحيم. رات اپنے ہمارے ساتھیوں سے وہ جھگڑ رہا تھا، کہ یار حدیث مبارک میں آیا ہے نا تلبینہ، وہ تلبینہ کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا جی وہ تو جاؤ کا ہوتا ہے، تو جاؤ کا تو ہوتا ہے لیکن اس کا طریقہ کیا ہے؟ وہ تو باقاعدہ حدیث میں ہے کہ حضور پاک نے فرمایا تھا سیدنا جبریل سے کہ جبرائیل ایک تو مجھ کو بڑی کمزوری اور ویکنس محسوس ہو رہی ہے، اور دوسرا مجھ پہ آج کل جو ہے حزن اور ہموم کا زیادہ حملہ ہے، غم کا، تو اس کا کیا علاج کیا جائے؟ انہوں نے کہا حضور آپ تلبینہ استعمال کریں. بی بی عائشہ پھر حضور کے لیے تلبینہ بناتی تھی، اور حضور نے فرمایا یہ تلبینہ جو ہے یہ تمام ہم اور غم کو مٹا دینے والی چیز ہے، اور دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا ملٹی وٹامن کے سب کا انجیکشن بھی اتنی فائدہ نہیں دیتا جتنا وہ تلبینہ دیتا ہے. تو میں بڑا پریشان تھا، مجھے حدیث مبارک نہیں مل رہی تھی، تو میں نے اپنے چھوٹی بچی سے کہا ایک سیکنڈ میں اسے جناب ادھر ادھر سے آپ دانا کہ یہ دیکھو دادا، مجھے تو آتا نہیں، میں تو ٹیلی فون سن سکتا ہوں بند کر سکتا ہوں، اس کے علاوہ میں نہیں جانتا. اچھا کبھی تو وہ مجھے بند کرنا بھی بھول جاتا ہے، کبھی سائلنٹ پہ لگا دوں تو کھولنا بھول جاتا ہے، اور کالیں آتی رہتی ہیں، لوگ کہتے ہیں وہ کیسا بڑے آدمی ہو گیا سنتے ہیں، مجھے پتہ ہی نہیں تو سنوں گا کیا، مٹی سنوں گا. اچھا ایک تکلیف کی وجہ سے ڈاکٹروں نے منع کر دیا ہے کہ آپ ٹیلی فون کان پہ رکھ کے نہیں سن سکتے، آپ مائکرو فون لگا کے ٹیلی فون کو دور رکھا کریں تاکہ اس کی شوائن لیزر جو ہے وہ آپ کو نقصان نہ پہنچائے. تو بہرحال تلبینہ کیا ہے، یاد رکھو میں حضور کی رضا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا جاؤ دلیا، جیسے دلیا تو آج کل انگریزوں کا بھی غذا ہے نا، سب سے پہلے صبح کے ناشتے ان کے لیے دلیا لازمی ہوتا ہے، تو وہ جو حضور کا فرمان ہے وہ یہ ہے کہ جاؤ ہو لیکن اس کو صاف نہ کیا جائے، جاؤ اپنی اسی طرح اس کے نخل کے اندر ہو، یعنی اس کا اوپر کا چھلکا نہ نکالو، چھلکے میں رہنے دو، اسی کو پیس کے وہ آٹا بن گیا. اب اس کو پہلے تھوڑے سے پانی میں گرم کریں، گرم کرنے کے بعد وہ اس کی قوت جو ہے، اس کے بعد پھر گرم دودھ کے اندر اس کو ڈال دیں، اور ایک چمچ جو ہے وہ شہد ڈال دیں، اور اگر شہد نہ ہو تو اجوا کھجور ڈال دیں دو تین دانے، بس تلبینہ تیار ہو گیا. اور پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ اب دنیا کی جو نئی تحقیق ہے اس نے بھی کہا ہے کہ جو حضور نے فرمایا ہے نا جو بغیر چھلا ہوا بغیر صاف کیا ہوا اس کو پیس کے اگر روٹی بنائی جائے تو شوگر ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ نے حضور کی نہیں ماننی نا، تو میں نے انگریزوں کی بھی ایک بات بتا دی کہ اس پر تو خیر آپ عمل کریں گے نا، کہ جی ڈاکٹر نے کہا ہے نا، حالانکہ ایک کروڑ ڈاکٹر اکٹھے کرو نا تو ان کا علم حضور کی جوتی سے بھی کم ہے، ان کا کیا علم ہے، تو جبریل بتا دیتے، کمزوری کا علاج بھی جبریل بتا دیتے.